प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बकरा ईद को लेकर मुकम्मल मालूमात देने वाले हैं और आपको बताएंगे कि मुसलमान बकरा ईद क्यों मनाते हैं और इस दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। लेकिन जैसे ही बकरा ईद करीब आती है तो कुछ ना समझ लोग इस पर सवाल उठाते हैं कि मुसलमान जानवरों की कुर्बानी क्यों करते हैं और इसके पीछे की वजह क्या है। आज की इस वीडियो में हम आपको बकरीद को लेकर पूरी मालूमात देने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि मुसलमान बकरीद क्यों मनाते हैं और इस दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है। आप हिंदू हैं या मुसलमान, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें ताकि बकरा ईद आने से पहले ये वीडियो और भी लोगों तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हर त्योहार को मनाने के पीछे कोई न कोई वजह या कहानी जरूर होती है। उसी तरह से बकरा ईद को मनाने के पीछे और कुर्बानी देने के पीछे भी इस्लाम में एक वाकया है। याद रखिए, अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदों यानी नबी और रसूलों से बहुत मोहब्बत करते हैं और वक्त वक्त पर उनका इम्तिहान भी लेते रहते हैं। इसी तरह से एक बार हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी इम्तिहान लिया गया। हजारों साल पहले की बात है कि एक दिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने घर में आराम फरमा रहे थे कि उनकी आंख लग गई, यानी कि उन्हें नींद आ गई। तभी आप अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि अल्लाह ताला आपसे फरमा रहा है कि ए इब्राहिम, आप अपनी सबसे प्यारी और अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान कर दो। प्यारे दोस्तों, याद रखिए कि नबियों और पैगंबरों का ख्वाब कभी भी झूठा नहीं होता। इसलिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसे अल्लाह का हुक्म समझा और अपनी सबसे अजीज चीज को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास बड़ी तादाद में ऊँट हुआ करते थे। इसीलिए सुबह होते ही आपने उन ऊँटों में से 100 ऊँटों की कुर्बानी दे दी, यानी कि 100 ऊँट अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। मगर फिर जब दूसरी बार आपकी आंख लगी तो फिर से आपने ख्वाब में देखा कि अल्लाह ताला आपसे फरमा रहा है कि ए इब्राहिम, आप अपनी सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान कर दो। तो इसीलिए अगली सुबह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊँटों की कुर्बानी दे दी, यानी 200 ऊँट अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। मगर फिर तीसरी रात जब जब आपकी आंख लगी तो फिर से आपने ख्वाब देखा कि अल्लाह ताला आपसे फरमा रहा है कि ए इब्राहिम, आप अपनी सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान कर दो। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि मेरी सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज तो मेरा बेटा इस्माइल है। आप सोचने लगे कि अल्लाह ताला कहीं ये तो नहीं देखना चाह रहा कि मैं सबसे ज्यादा प्यार अपने बेटे इस्माइल से करता हूँ या फिर अपने रब से। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत हाजरा का सिर्फ एक ही बेटा था और वो भी काफी दुआओं और मन्नतों के बाद अल्लाह ताला ने आपको बुढ़ापे की उम्र में अता किया था। इसलिए हजरत इब्राहिम और हजरत हाजरा अपने बेटे इस्माइल से बहुत मोहब्बत करते थे। मगर जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का ये हुक्म सुना तो आपने ये इरादा कर लिया कि वो अपनी सबसे अजीज चीज अपने बेटे इस्माइल को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देंगे। इसीलिए फिर अगले दिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से कहा, ए हाजरा, अपने बेटे को गुस्ल कराओ, नए कपड़े पहनाओ, इत्र लगाओ और दूल्हे की तरह तैयार कर दो। आज हम अपने एक दोस्त के घर दावत पर जा रहे हैं। ये सुनकर आपकी बीवी हजरत हाजरा बहुत खुश हुई और खुशी खुशी अपने बेटे हजरत इस्माइल को तैयार कर दिया। फिर जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल को लेकर फिलिस्तीन से मक्का की ओर रवाना होने लगे, तभी आपके घर में एक शैतान दाखिल हुआ और वो आपकी बीवी हजरत हाजरा से कहने लगा, ए हाजरा, क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे बेटे को कहाँ पर ले जाया जा रहा है? तुम्हारे बेटे को तुम्हारा शौहर किसी दोस्त के घर दावत पर नहीं ले जा रहा है, बल्कि तुम्हारे बेटे इस्माइल को कुर्बानी करने के लिए ले जाया जा रहा है। ये सुनकर हजरत हाजरा ने कहा, मैं अपने शौहर इब्राहिम को अच्छी तरह जानती हूँ, भला एक बाप अपने बेटे को क्यों मारने के लिए ले जाएगा?
تو یہ سن کر شیطان نے کہا تمہارے شوہر ابراہیم نے ایک خواب دیکھا ہے جس میں اللہ نے تمہارے بیٹے اسماعیل کی قربانی مانگی ہے، اسی لیے ابراہیم اس کی قربانی دینے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر آپ کی بیوی حضرت ہاجرہ فخر سے کہنے لگی اے شیطان تم پر لعنت ہو، اگر میرا بیٹا اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے تو میرے لیے اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہوگی؟ یہ تو میرا ایک ہی بیٹا ہے، اگر میرے پاس ہزاروں اسماعیل بھی ہوتے تو میں خوشی خوشی ان کو اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بھیج دیتی۔ جب شیطان حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو بہکانے میں ناکام ہوا تو وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس گیا اور کہنے لگا اے اسماعیل، کیا تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہارے بابا تمہیں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ تمہیں کسی دعوت میں نہیں بلکہ تمہیں مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں، وہ تمہیں اللہ کی راہ میں قربانی کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو میرے سے بڑا خوش نصیب پھر کون ہوگا؟ یہ سن کر شیطان بہت مایوس ہوا، اسی لیے پھر وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور کہنے لگا اے ابراہیم، اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے کیوں لے جا رہے ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہاری یہ قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی بھی یا نہیں؟ اور دوسری بات، جب تم اپنے بیٹے کو قربان کر دو گے تو بڑھاپے میں تمہاری دیکھ بھال کون کرے گا؟ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ پتھر اٹھائے اور شیطان کو لعنتی کہہ کر مارنے لگے۔ یہ دیکھ کر شیطان وہاں سے بھاگنے لگا۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ مکہ میں حج کے دوران شیطان کو پتھر مارا جاتا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر وہاں سے چل دیے۔ تھوڑی دور جانے کے بعد آپ نے اپنے بیٹے سے فرمایا اے اسماعیل، کیا تمہیں پتہ بھی ہے کہ میں تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہا ہوں؟ یہ سن کر آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگے بابا جان، اس سے بڑی نعمت میرے لیے اور کیا ہوگی کہ مجھے اللہ کی راہ میں اللہ کے ایک نبی قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں، لیکن بابا میری آپ سے ایک گزارش ہے کہ جب آپ میری گردن پر چھری چلائیں گے تو آپ وہ دیکھ نہیں پائیں گے، اسی لیے پہلے آپ رسی سے میرے ہاتھ اور پیروں کو اچھی طرح سے باندھ دیجیے گا، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیجیے گا تاکہ آپ کو چھری چلاتے وقت مجھ پر رحم نہ آ جائے۔ بس پھر کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ انہوں نے پہلے اپنے بیٹے اسماعیل کے ہاتھ اور پیروں کو اچھی طرح سے باندھ دیے اور اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لی، اور پھر اپنے ہاتھوں میں چھری لے کر آسمان کی اور دیکھ کر کہا اے اللہ، اگر آپ مجھے 1000 اسماعیل بھی دیتے تو میں خوشی خوشی ان سب کو آپ کی راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر آپ وہ چھری اپنے بیٹے اسماعیل کی گردن پر چلانے لگے تو اتنے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے جبرائیل، جلدی سے جاؤ، جنت سے ایک دمبا زمین پر لے جاؤ اور اسماعیل کو وہاں سے ہٹا کر اس کی جگہ اس دمبے کو رکھ دو۔ ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن پر چھری کو پھیرا تو خون بہنے لگا، لیکن جیسے ہی آپ نے اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے پاس میں ہی آپ کا بیٹا اسماعیل صحیح سلامت کھڑا ہوا ہے۔ پھر اپنے جیسے ہی نیچے کی طرف دیکھ تو آپ نے دیکھا کہ اسی جگہ پر ایک دمبا جس کو ہم بھیڑ کہتے ہیں وہ قربان ہو چکا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی اے ابراہیم، تمہارا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا، اور تمہاری سنت کو ایمان والے لوگ ہر سال یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ پیارے دوستوں، تبھی سے بقرہ عید کے موقع پر قربانی کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا، اور عید کے 2 مہینے 10 دن بعد میں بقرعید منایا جانے لگا، جو ہمارے دیش بھارت، پاکستان اور بنگلہ دیش جیسے دیشوں میں بھی 3 دن تک یہ تیوہار منایا جاتا ہے، جبکہ گلف دیشوں میں 7 دن تک یہ تیوہار منایا جاتا ہے، جس میں بکرا، دمبا اور حلال جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے۔ یاد رکھے، قربانی کے گوشت کو 3 حصے میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا
حصہ غریبوں اور ضرورت مندوں میں بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں دیا جاتا ہے اور تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کہ مسلمان قربانی کیوں دیتے ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔